अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम जिस मकाम के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो मकाम ऐसा मकाम है कि अगर वो बंद हो जाए तो दुनिया की आधी मईशत बंद हो जाए। जी नाजरीन, आपने बिल्कुल सही सुना कि दुनिया की आधी मईशत बंद हो जाए। ऐसा कौन सा मकाम है जनाब? ये मकाम है बाबुल मंदब, मतलब कि आंसू की जगह। जी, इसका नाम है, इसका मतलब है आंसू की जगह। इसे आंसू की जगह क्यों कहा जाता है? मातम की जगह। इसको मातम की जगह इसलिए कहा जाता है क्योंकि पुराने वक्तों में जब यहाँ से बहरी जहाज़ गुजरते थे तो तकरीबन 8 में से जो 6 थे वो डूब जाते थे। तो जैसे वो डूबते थे तो लोग अपने प्यारों को देखकर, बहरी जहाज़ों को, साजो सामान को देखकर रोते थे। तो इस वजह से इस छोटे से रास्ते का नाम बाबुल मंदब रखा, यानी आंसुओं की जगह। तो आज हम जिस जगह के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है नाजरीन बाबुल मंदब। तो बाबुल मंदब कहाँ वाक़ है जनाब अली? ये देखें तो ये एक छोटा सा रास्ता है, ये वाला, इसको हम कहते हैं बाबुल मंदब, यानी कि आंसुओं की जगह। अगर देखा जाए इसका मल्ले वकू क्या है तो देखा जाए तो इसके जनाबे वाले मशरक़ की तरफ जो है वो यमन है, और इसके मगरब की तरफ जो है वो जबूती और एरिट्रिया है। ठीक है, और ये ऐसा गल्फ़ है या ये ऐसी जगह है जो कि दो गल्फ़ को आपस में मिलाते हैं, यानी गल्फ़ ऑफ एडन और रेड सी को, ये आपस में जगह जो मिलाती है, एक किस्म का एक दरवाज़ा है। और नाजरीन, आपको यहाँ पर मैं बताता चलूँ कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर दो ऐसे रास्ते हैं जो कि बहरी हवाले से बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल है। जिनमें से एक जनाब अली ये आबनाए हरमुज़ जो कि ये वाक़ है, ये वाली, और दूसरा जनाब वाली ये बाबुल मंदब। ये दो ऐसी जगह है जो कि बहरी जो आमद और रफ्त है उसके लिए इंतहाई अहम है, क्योंकि ये जो जगह है ये जनाब अली गल्फ़ ऑफ एडन, यानी ये गल्फ़ ऑफ एडन है, ये वाला जो है ये सारा ये गल्फ़ ऑफ एडन है, और ये हमारे पास अरेबियन सी है, और ये हमारे पास रेड सी है। ठीक है, तो ये क्या करता है कि ये इन दोनों को आपस में ये जगह मिलाती है, यानी रेड सी को और गल्फ़ ऑफ एडन को ये जगह आपस में मिलाती है। ठीक है, तो इसका तकरीबन जो चौड़ाई है ना, तकरीबन इस जगह पे ये तकरीबन 30 किलोमीटर के लगभग है, यानी यहाँ तक की इसकी तकरीबन ये जो चौड़ाई है। ठीक है, और इसके जो तकरीबन मगरब की जानब है ना, यहाँ पर है जबूती। अगर मैं आपको एक और जगह दिखाऊं, जैसे कि यहाँ पर है नाजरीन, यहाँ पर आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और अपने कीमती आरा से कमेंट के अंदर आगाह ज़रूर कीजिएगा। अगर आप किसी ख़ास जगह के बारे में जानना चाहते हैं तो उसको कमेंट के अंदर मेंशन ज़रूर कीजिएगा, ताकि उसको मैं आपके लिए एक्सप्लोर कर सकूँ। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो को लाइक और दूसरे लोगों तक शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखें तो इसके इस जानब ये यमन है, ये वाला, और ये एरिट्रिया, और यहाँ पर है सोमालिया, और ये है जिबूती। अब जिबूती जो है ये एक ऐसी जगह है जहाँ पर तकरीबन 6 से ज़्यादा मुल्कों की एयर बेसिस हैं। ठीक है, जिनमें जनाबे वाला जो है जापान, चाइना, फ्रांस, इटली और अमेरिका, इन सब ने अपनी यहाँ पर एयर बेसिस बनाई हुई ताकि सिर्फ इस छोटे से रास्ते की देखभाल की जा सके। इसकी देखभाल क्यों करना ज़रूरी है? क्योंकि जनाबे वाली ये साथ जो यमन है, ये जो यमन है, ये यहाँ पर रहते हैं यमनी हौसी, जो कि इस जगह कंट्रोल हासिल करना चाहते हैं। जब आपको पता, अभी जब 2022 में गज़ा के अंदर जंग शुरू हुई तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने इसको बंद करने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पर चलते फिरते जो अमेरिकन है नेवी और जापान और चाइना, जिनके बहुत सारे मफाद वाबस्ता हैं इस जगह से, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने जनाब अली यमनी हौसियों को यहाँ से भगाने की कोशिश की कि किसी तरह वो इसराइली जो बहरी जहाज़ है उनके ऊपर हमला न करें। तो जब यहाँ से गुजरते तो ये आता है जनाब अली रेड सी। ठीक है, तो रेड सी क्या करता है? रेड सी के आगे क्या है जी? रेड सी के आगे आप देखें तो ये आ जाता है जी, ये सारा हिस्सा जो है ये रेड सी का है। यहाँ से आगे आती है जी स्विस कैनाल, ये गल्फ़ ऑफ स्विस, यानी ये गल्फ़ कैनाल है, स्विस कैनाल है, सॉरी। स्विस कैनाल क्या करती है कि ये जनाबे वाला ये पूरा जो साउथ अफ्रीका है ना, ये वाला, ये टोटल साउथ अफ्रीका है, ये वाला, ये हिस्सा, इस हिस्से को अलग करती है मशरिक़ वुस्ता से। नाज़रीन, आपको यहाँ पे बताता चलूँ कि ये जो है ना, ये हिस्सा, इससे इधर वाला जो हिस्सा है ये वाला सारा, ये मशरिक़ वुस्ता है, यानी इधर वाला, सॉरी, तकरीबन यहाँ तक ये मशरिक़ वुस्ता है, और इसके इधर जो है ना ये सारा साउथ अफ्रीका है।
تو یہ جو ریڈ سی، ٹھیک ہے، اور یہ والا گلف آف ایڈن اور باب المندب اور یہ سوئز کینال جو ہے، یہ ساؤتھ افریقہ کو الگ کرتی ہے مشرق وسطیٰ سے۔ اب اس کا استعمال کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ جب یہاں سے چیزیں گزرتی ہیں تو ان کے اوپر شپنگ کے جو چارجز ہیں وہ کم آتے ہیں، ٹھیک ہے، اور سفر جو ہے وہ کم ہوتا ہے اور چیزیں جو ہیں وہ سستی پڑتی ہیں، کیونکہ یہاں سے یورپ کی جو ایکسیس ہے وہ بہت زیادہ نزدیک ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں کہ اگر کسی طرح جو یمنی حوثی ہیں وہ اس جگہ کو بند کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، مطلب یہ والا جو ہے باب المندب، اس کو وہ بند کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ جو یہاں سے جتنی بھی بحری جہاز آتے ہیں، جو یہاں سے آئل لے کے آتے ہیں، کھانے پینے کی چیزیں لے کے آتے ہیں، مشینری لے کے آتے ہیں، تو ان سب کو یہاں اوپر سے یہ والا سارا سفر کرنا پڑے گا یہاں سے، ان کو یہاں سے نکل کر یہ سارا 9000 کلومیٹر کا سفر ہے جو ان کو یہاں سے طے کرنا پڑے گا یورپ پہنچنے کے لیے۔ تو آپ خود دیکھیں جب شپنگ چارجز زیادہ ہوں گے تو جو چیزیں دوسرے ملکوں سے یہاں پر بکنے کے لیے آتی ہیں تو بظاہر ان کی قیمتیں جو وہ آسمان کو پہنچ جائیں گی، چاہے وہ تیل ہو، چاہے وہ کھانے پینے کی چیز ہو، چاہے وہ کپڑا ہو، جو بھی چیزیں ہوں، تو ان کے اخراجات جو ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو سوئس کنال کیا کرتی ہے یا باب المندب کیا کرتا ہے؟ یہ اس چیزوں اخراجات کو اور ان چیزوں کو کم کرتا ہے۔ تو ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں پر جو حفاظتی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان چیزوں کی حفاظت کرنے کے لیے، وہ جناب علی امریکہ، چائنا، جاپان، اٹلی اور فرانس جیسے جو کنٹریز ہیں وہ یہاں پہ اس کی حفاظت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ابھی ہم بات کریں گے اس کے تھوڑے سے یہاں پر کتنی جنگیں ہو چکی ہیں اور اسلامی دور میں یہاں پر کیا کیا ہوا، تو وہ سارا بھی ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ناظرین، اگر اس کا تھوڑا سا تاریخی پس منظر دیکھا جائے تو یہ راستہ جو ہے یمن، سعودی عرب اور مصر اور ان کے درمیان تجارتی قافلوں اور بحری جہازوں کا جو ساز و سامان ہے اس کو لانے کے لیے استعمال ہوتا رہا ہے، یعنی سعودیہ، یمن اور یہ مصر، ان کے درمیان جو ہے وہ تجارتی قافلے اور جو بحری جہاز تھے وہ یہاں سے گزرتے تھے، تو اس کے لیے بھی یہ راستہ استعمال ہوتا رہا ہے۔ اس کے بعد 7ویں صدی عیسوی میں جب اسلامی خلافت کا پھیلاؤ ہوا تو باب المندب ایک اسٹریٹجک چوک پوائنٹ بن گیا۔ عباسی اور عثمانی خلافتوں نے یہاں پر اپنی بحریہ کو متحرک کیا اس سارے راستے پہ، یعنی عباسی اور عثمانی سلطنت نے اس ساری جگہ کے اوپر جو ہے نا اپنے قافلے جو ہے نا اس کو روانہ کیے۔ اور یہ وہ دور تھا جب عرب تاجروں نے افریقی ساحلوں پر اسلامی اثر و رسوخ جو وہ پھیلایا، یعنی یہ جو سارے راستے ہیں یہ والے، یہ سارا ان سب رستوں تک جو عرب نے اسلام کو پھیلایا۔ پھر اس کے بعد یہاں پر کچھ جنگیں بھی ہوئی ہیں، حالیہ جنگیں اگر ہم دیکھیں تو عرب اسرائیل جنگ جو 1967 میں ہوئی تھی، یہ جنگ اس لحاظ سے بھی بہت اہم تھی کہ سوئز کینال کی بندش نے باب المندب کو مزید اہم بنایا، یعنی یہ جو سوئز کینال ہے، یہ والی جو جگہ ہے، جب اس کی بندش ہوئی تو لوگوں نے سوئز کینال کی اہمیت کو بھی اجاگر کیا۔ اس کے اوپر میں الگ سے ویڈیو بنا کے آپ کو انشاءاللہ اس کی تفصیل سے بتاؤں گا کہ سوئز کینال کیا ہے اور کس طرح۔ ابھی فی الحال ہمارا جو موضوع ہے وہ صرف باب المندب ہے۔ تو ایک جنگ یہاں پر اور بھی ہوئی ہے، یہ ایک جنگ یہاں پر ہوئی، اس جنگ کا نام ہے یوم کپور جنگ، جو کہ 1973 میں ہوئی۔ اس جنگ کے دوران مصر نے باب المندب کو بند کرنے کی دھمکی دی تاکہ اسرائیل کو سپلائی نہ ہو سکے، یہ والی اس جگہ کو، یعنی مصر نے اس جگہ کو بند کرنے کی کوشش کی، ٹھیک ہے، تاکہ یہاں پر کسی قسم کا کوئی جو چین ہے وہ نہ چل سکے اور یہ سارا جو معاملات ہیں نا وہ بند ہو جائیں۔ یہ والے مصر نے یہ والی ساری جگہ کو بند کرنے کی کوشش کی، یہ سے ریڈ سی اور باب المندب کو۔ اور اس کے بعد جناب علی یمن کی خانہ جنگی جو کہ 2015 میں ہوئی، ایران اور سعودی عرب کے درمیان پراکسی جنگ نے باب المندب کو براہ راست متاثر کیا۔ حوثی باغیوں نے کئی بار سعودی جہازوں پر حملے کیے، سعودی اتحاد اور امریکہ نے کئی بار یمن میں فوجی کارروائیاں کیں تاکہ اس راستے کو محفوظ کیا جا سکے، لیکن اس کے باوجود بھی جو یمنی حوثی ہیں یہاں پر رہنے والے، وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتے، وہ اسرائیل کے ہوں یا سعودیہ کے بحری جہاز ہوں ان کے اوپر وہ حملے کرتے ہی رہتے۔ ابھی حال ہی میں ہم نے دیکھا ہوگا کہ جو یمنی حوثی انہوں نے اسرائیلی بیڑوں پر بہت زیادہ حملہ کیا جب یہ وار شروع ہوئی غزہ کی اسرائیل کے اندر۔ اور اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو اس باب المندب سے تقریباً روزانہ جو ہے نا وہ 50 سے زائد جو ہے آئل ٹینکر گزرتے ہیں۔ اگر یہ بند ہو جائے تو یورپ میں تیل کی قلت ہو سکتی ہے، سوئز کینال غیر متاثر ہو جائے، امریکہ اور چین کی سپلائی لائن متاثر ہو سکتی ہیں۔ امریکہ نے جبوتی میں فوجی اڈہ قائم کیا، چین نے بھی 2017 میں اپنا پہلا غیر ملکی نیول جو ہے وہ یہاں پر بنایا جبوتی کے اندر۔ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ جبوتی ہے، یہ
اس کے اندر 6+ کنٹریز کے جو ہیں وہ ملٹریز بیسز جو ہیں وہ یہاں پر صرف اس ایک باب المندب کی جو ہے وہ نگرانی کرتے ہیں۔ اچھا تو ناظرین، اگر یہ بند ہو جائے تو اس کا جو سلوشن ہے وہ کیا نکلے گا، یا اس کا کوئی الٹرنیٹ بھی ہے یا نہیں ہے؟ اگر اسے حوثی باغی کس طریقے اس کے اوپر کنٹرول حاصل کر لیتے ہیں مکمل اور اس کو بند کر دیتے ہیں، تو اس کا الٹرنیٹ یورپ کے پاس کیا ہے؟ تو اس کا جو الٹرنیٹ ہے یورپ کے پاس وہ ہے جی لانگ وے، یعنی ایک بہت ہی لمبا راستہ جو کہ تقریباً 9000 کلومیٹر ہے یہاں سے، یہ والا دوبارہ یورپ کے پاس آنے کے لیے 9000 کلومیٹر ہے، جس سے کیا ہوگا، جو عالمی معیشت کو جھٹکا لگے گا، بحری کرایہ میں اضافہ ہو جائے گا۔ تو ناظرین، اس بات کے ساتھ میں اس کو ختم کرنا چاہوں گا کہ باب المندب آج بھی آنسوؤں کا دروازہ ہے، مگر اب آنسو جنگ، معیشت اور طاقت کے ہیں۔ یہ محض ایک راستہ نہیں بلکہ دنیا کی تقدیر کا موڑ بن چکا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس معلومات کو آگے شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی جان سکیں۔ والسلام۔